People around the world regularly struggle through periods of environment. The United Nations undertakes global humanitarian efforts to try to बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम दुरानी है और मैं इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स की तरफ से आप लोगों से मुखातिब हूँ। मैं बड़े दुख के साथ आज ये बात आप लोगों को बता रहा हूँ कि जनरल बिपिन रावत जो इंडियन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ आर्म फोर्स के थे, उनके एक हेलीकॉप्टर हादसे में डेथ हो गई है। और मैं आप लोगों के सामने वो हकाइक आज लाऊंगा जो इससे पहले आप लोगों ने ना सुनी होगी और ना आप लोगों को किसी ने बताई होगी। पहले तो बेसिकली जनरल बिपिन रावत की थोड़ी सी लाइफ के बारे में मैं आपको बताता हूँ कि वो एक इंतहाई पढ़े लिखे और सुलझे इंसान थे और वो इंडिया में आर्मी के अंदर मतलब इंडियन फोर्स के अंदर चेयरमैन ऑफ चीफ स्टाफ कमेटी 2019 में, वाइस चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ 2016 में और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ 2016 टू 2019 तक रहे। इसके अलावा वो 16 मार्च 1958 को वो पैदा हुए इंडिया के अंदर और पीएचडी डॉक्टर भी थे। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट इस चीज़ को कंडेम करती है और इसकी भरपूर मजम्मत करती है। मैं आज आप लोगों को जनरल बिपिन रावत की जो डेथ हुई है, जो हेलीकॉप्टर गिरा है MI-17V5, मतलब ये वो हेलीकॉप्टर है जो इंतहाई सिक्योर और जो इंतहाई महफूज हेलीकॉप्टरों के उसमें या तैयारों के उसमें आता है। और ये कंफर्म्ड हो गई है बात कि इसको इसके पीछे किसका हाथ है और किसने उड़ाया। बाद में मैं उस चीज़ पे भी आऊँगा आप लोगों के सामने। इंडिया की इतनी बड़ी पॉपुलेशन है और इंडिया में भी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम कर रही है, तो मैं अपनी आवाज़ आप लोगों तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरी जो टीम की इंफॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि लास्ट मेरे ख्याल में 2020 में एक हादसा हुआ था वियतनाम के अंदर तो वो भी उसमें भी एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे या जो एक जनरल थे, उनकी डेथ हुई थी। तो वो भी सेम हेलीकॉप्टर MI-17 और उसमें भी उनके साथ काफ़ी आर्मी का जो अमला था, काफ़ी आर्मी के और ऑफिसर्स भी मौजूद है जैसे इनके साथ भी थे। तो वो भी चाइना आखिर में वो हुआ कि चाइना ने उनको उड़ाया था। और इसके भी अभी तक जो 99% हमने जो तहकीक की है और जो मेरी टीम के इंफॉर्मेशन के मुताबिक चाइना की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है। रूस से बेसिकली इंडिया ने एक मिसाइल सिस्टम की डील की थी जिसकी ऑलरेडी पेमेंट भी हो चुकी है और सिर्फ डिलीवर होना बाकी है, डिलीवरी बाकी है। उस चीज़ को लेके क्योंकि इंडिया जो है ये मिसाइल सिस्टम जो है वो चाइना के अगेंस्ट ले रहे थे कि हम मतलब हमारे पास ये सिस्टम चाइना के अगेंस्ट होनी चाहिए। तो चाइना इस चीज़ के बारे में बहुत वरी था और वो इस चीज़ के बारे में बड़ा परेशान भी था कि ये मेरे खिलाफ क्यों ऐसा हो रहा है। कुछ लोग अमेरिका के भी नाम ले रहे हैं, बट मैं और मेरी टीम जो है हमारा काम तो सिर्फ ह्यूमन राइट्स जहाँ वायलेट होते हैं हम उनको उनके पीछे उनको कंडेम करते हैं, उनके पीछे जाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो मेरी टीम जहाँ जहाँ क्योंकि काफ़ी जगहों पे मतलब 125 कंट्रीज़ में हमारे जो वॉलंटियर्स हैं ह्यूमन राइट्स के वो काम कर रहे हैं और वहाँ से जो मुझे रिपोर्ट्स मिली है तो ये मिली है कि जी चाइना ने 95% जो मुझे रिपोर्ट्स मिली है इसमें चाइना का हाथ है। तो ये तो श्योर हो गया कि जी चाइना ने इस चीज़ को किया है। सेकंड जो मैं मेजर बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि किसी भी मुल्क के अंदर जाना और उसके इतने बड़े आदमी को जो पूरी 3 आर्म्स मतलब जो आर्म फोर्स है जिसमें फ़ज़ाइया है, बहरिया है और ग्राउंड फोर्सेस है, उन सब को वो लीड कर रहा था। उनकी कमेटी का चेयरमैन था और वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी रह चुका था। तो ऐसे इंसान को उड़ाना या ऐसे इंसान को क्या हेलीकॉप्टर तक एक्सेस लेना या बेस तक एक्सेस लेना, तो ये तो उस कंट्री की फेलियर है। उस कंट्री की जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं उनकी फेलियर्स हैं, उनकी आर्म फोर्स की फेलियर्स हैं। और फिर इंडिया में एक आम आदमी क्या सोचेगा कि जो मुल्क अपनी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का या जो चीफ है उसकी हिफाजत नहीं कर सकता, तो वो एक आम आदमी की क्या हिफाजत करेगा। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो राइज हो रहे हैं और दुनिया में ठीक है इस चीज़ पे बात हो रही है। मैंने आप लोगों के सामने पूरी चीज़ जो भी मेरी तहकीक और जो भी मेरे टीम ने मुझे कन्वे किया था वो सारा आपके सामने रख दिया। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई चीज़ इस तरह होती है तो वो इंडिया का नाम लेता है, इंडिया के अंदर जो भी होता है वो जी पाकिस्तान का नाम लेता है। चलो इस दफ़ा थोड़ा सा पाकिस्तान से हटके ये लोग सोच रहे हैं, लेकिन मैं इस चीज़ को वाजे करना चाह रहा हूँ कि अगर दोनों मुल्कों के अंदर जो भी होता है वो उस मुल्क की अपनी फ्लेयर्स होती। वजह क्या है कि इतने बड़ी जगह तक एक्सेस लेना किसका काम है? क्या चाइनीज़ फोर्स खुद आई थी? क्या उन्होंने खुद आप लोगों के जो
جو بیس تھا جہاں سے یہ ہیلی کاپٹر نے فلائی کیا تھا وہاں تک وہ لوگ گئے تھے. انہوں نے خود اس کی فنی خرابی دیکھیں. جو بھی اس طرح کی چیف یا جو بھی جو اسٹیٹ کے بڑے ہوتے ہیں جو اس طرح کی ٹریول کرتے ہیں تو ان کا جو بھی جیٹ ہوتا ہے یا جو بھی ہیلی کاپٹر ہوتا ہے اس کو ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے جس کو انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں یا ایئر مینز ہوتے ہیں. وہ باقاعدہ 3 دفعہ اس کو چیک کرتے ہیں. اس کے انجن کو چیک کیا جاتا ہے, پھر اس کے بعد اس کو فلائی کے لیے ریڈی کرتے ہیں. تو یہ جو چیز ہوتی ہے یہاں پہ فلیئرز آپ دیکھیں کہ اس ہیلی کاپٹر کو 3 زون میں چیک کیا گیا, 3 جگہوں پہ اس کی چیکنگ ہوئی. اس کے باوجود اس ہیلی کاپٹر میں اس طرح کا حادثہ ہونا, تو یہ فلیئرز ہے اس کنٹری کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کا کہ جو پوری دنیا کو کلیم کی بات ہے. لیکن سلسلہ یہ ہے کہ جس ملک کی انٹیلیجنس ایجنسیاں بھی اتنے بڑے پیسے ان پہ آپ لوگ لگا رہے ہیں. مجھے پتا ہے کہ انڈیا کے اندر کافی میجارٹی جو لوگ ہیں وہ باٹم لائن میں لائف گزار رہی ہے. ان کے پاس رہنے کی جگہ نہیں ہے, ان کے پاس کھانے کے لیے فوڈ نہیں ہے, اور انڈیا کے جو بہت سارا بجٹ ہے وہ ڈیفنس پہ اڑایا جا رہا ہے. تو پھر یہ اس طرح کے حادثے جو ہے وہ بہت زیادہ کویشچن رائز کرتے ہیں کہ آیا آپ لوگوں کا پیسہ کہاں پھینکا جا رہا ہے, آپ لوگوں کا پیسہ کہاں لگایا جا رہا ہے. حالانکہ دنیا میں سب سے انڈیا جو ہے ان ملکوں میں شامل ہے جو سب سے زیادہ ٹیکس لوگوں سے لیتے ہیں. تو یہ چیزیں اپنی جگہ پہ. لیکن چائنا جو ہے وہ اس سے پہلے جو ایک حادثہ ہوا اس کے بیس پہ یہی سیم اگر اس چیز کو لیا جائے, وہاں پہ بھی ہیلی کاپٹر سیم تھا, وہاں پہ بھی آرمی کے لوگ تھے, وہاں پہ بھی جنرل تھے, ان کو انہوں نے اڑایا. یہاں پہ بھی سیم چیزیں ہیں. تو یہ ایک معمہ تو حل ہو گیا. لیکن اب کوئی بھی ملک جو ہے اگلے ملک میں جا کے آپریشن تو کر نہیں سکتا. اتنے بڑے بیسس پہ پھر پروف بھی ہونے چاہیے, پھر اس کے بڑے ثبوت ہونے چاہیے. جو میری ٹیم کو جو بھی ملے ہیں وہ تو میں نے اس بیس پہ آپ لوگوں سے ایک بات شیئر کر دی. لیکن کیا اس ملک کے انٹیلیجنس ایجنسیاں کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو انٹروگیٹ کرے, وہ ان چیز کو, حالانکہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس یہاں تک پہنچ گیا تو وہ لوگ نہیں پہنچ سکتے. اور اگر وہ لوگ پہنچیں تو یہ انڈین عوام کا, انڈین کی جو پاپولیشن ہے یا انڈیا کی جو سویلین لوگ ہیں ان کا بیسک رائٹ بنتا ہے کہ وہ اپنی چیف کے بارے میں ان کو حقائق سے آگاہ کیا جائے, جو سچ ہے وہ سامنے لایا جائے. تو وہ لوگ یہ اناؤنس کیوں نہیں کر رہے ہیں کہ ان کو بھی یہ پتا ہے کہ آیا فلیئرز کہاں سے نکلیں. کچھ چھوٹے موٹے لوگوں کو انہوں نے اریسٹ کیا ہے, جو میرے ٹیم نے مجھے بتایا کہ انڈیا سے مجھے انہوں نے بتایا کہ جی کچھ چھوٹے موٹے لوگوں کو انہوں نے اریسٹ کیا, اور وہ جو ہے وہ لوگ انٹروگیٹ کر رہے ہیں. ان کے کک کو پکڑا گیا, ان کے جی وہ آفس بوائے کو پکڑا گیا, اس بیس پہ جو پیٹرول ڈال رہا تھا اس کو پکڑا گیا, اس ہیلی کاپٹر کو جو ایک چھوٹے موٹے 2 بندوں نے چیک کیا ان کو پکڑا گیا. تو ان لوگوں سے یہ لوگ کیا اگلوا لیں گے؟ وہ تو چھوٹے لوگ تھے, ان بیچاروں کو تو کوئی دیکھیں اس میں جو لوگ انوالو ہیں وہ ان کو بھی پتہ ہے. تو وہ لوگ اس کو جب تک اگر منظر عام پہ نہیں لائیں گے تو یہ ایک بہت بڑا کویشچن مارک رائز ہوگا. اور میں ایکچولی انڈیا کے عوام سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ایک تو مجھے آپ لوگوں نے کمنٹس میں بھی سب کچھ لکھنا ہے کہ آپ لوگوں کو میری جو بات ہے آپ لوگ اس سے مطلب میری جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق چائنا جو ہے وہ 95% اس حادثے میں ابھی تک جو میرے حقائق کے مطابق آیا ہے, تو سارے کلو جو ہے اس طرف جا رہے ہیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس کرنے ہیں کہ آپ لوگوں کا یہ رائٹ بنتا ہے کہ آپ اپنے اسٹیٹ سے پوچھیں کہ بھئی آپ لوگ اگر اپنے چیف کی حفاظت نہیں کر سکتے تو کل ہم کہاں جائیں گے, ہماری حفاظت کہاں جائے گی, اور ہمیں کون پروٹیکٹ کرے گا. جو اتنا بڑا پیسہ آپ لوگ ان پہ ان کے لیوریجز پہ اڑا رہے ہیں, ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے دے رہے ہیں, ان کی سیکورٹی پہ اڑا رہے ہیں, اور پھر اس طرح کی حادثے ہوتے ہیں تو پھر بہت سارے لوگ جو ہے وہ اپنے لیے وری ہو جاتے ہیں کہ بھئی ہماری لائف کہاں جا رہی. تو یہ چیز جو ہے یہ میرے پاس ایک بہت بڑی انفارمیشن آئی تھی جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی اور میں نے کر دی. تو باقی یہ ہے کہ آپ لوگوں کی جو ہندوستان کی انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں یہ ان کا کام ہے کہ وہ اس حقائق کو آپ لوگوں کے سامنے رکھے اور آپ لوگوں کو ہر چیز واضح کرے کہ آیا یہ فلیئرز کہاں سے تھے. ان چیزوں کو جو ہمارے ملک چھپاتے ہیں, جو ہمارے اسٹیٹ چھپاتے ہیں, تو یہیں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارا اسٹیٹ بھی اس چیزوں میں لوگوں کے ساتھ ملی ہوئی ہے, کیونکہ اگر وہ نہ ملی ہو تو پھر وہ چیز منظر عام پہ کیوں نہیں آتی. تو آپ لوگوں کا فلی رائٹ ہے کہ آپ اپنے اسٹیٹ سے یہ مطالبہ کریں کہ جی یہ چیز ہمارے سامنے لائی جائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.